अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं शाहिद अनवर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, सबसे पहले अगर आप चाहें तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह के और भी अपडेट्स आपको मिलते रहे। कोरोना की तीसरी लहर पूरी दुनिया में फैल चुकी है, आप बाखबर होंगे और इंडिया में क्या सूरत हाल है उससे भी आप वाकिफ़ होंगे। और उस पर मैंने एक वीडियो कल बनाई भी है, एक डिटेल एनालिसिस की है, तो अगर आप चाहें तो वो भी हमारे यूट्यूब चैनल पर वो वीडियो आप देख सकते हैं। इंडिया में सिचुएशन बहुत बिगड़ गई है, हालात कंट्रोल से बाहर हो गई है। वहाँ पर लोगों को ऑक्सीजन नहीं मिल रहा, पे अस्पतालों में जगह नहीं है, दो दो एक एक बेड पर दो दो मरीज़ों को लेटाया जा रहा है। ये चूँकि अब भारतीय हुकूमत की बस की बात है नहीं इन हालात को कंट्रोल करना, तो ज़ाहिर सी बात है किसी न किसी को तो उनके साथ हेल्प करना पड़ेगा। उनसे इख्तिलाफ़ात अपनी जगह, लेकिन इंसानियत की खातिर उनके साथ हेल्प करना अब मैं समझता हूँ कि ये फ़र्ज़ है। तो इसी सिलसिले में जनाब ईदी फाउंडेशन और फैसल ईदी साहब ने आज भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी साहब को ख़त लिखा है और उस ख़त में उन्होंने भारत के साथ मदद करने की पेशकश की है। तो सबसे पहले ये एक बहुत बड़ा अच्छा कदम उठाया है फैसल ईदी साहब ने, और ज़ाहिर सी बात है इस कदम से भारतीय अवाम तो खुश होंगी, पाकिस्तानी अवाम का भी दिल जीत लिया उन्होंने, क्योंकि इंसानियत की खातिर वो उनके साथ मदद करना चाहते हैं और ज़ाहिर सी बात है उनके साथ ताउन करना चाहता है। ख़ुद पाकिस्तान में सूरत हाल जो है वो चूँकि फ़िलहाल तो कंट्रोल में है लेकिन बिगड़ती जा रही है, लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने ये एक ख़त उनको लिखा है। तो मैं समझता हूँ कि ईदी फाउंडेशन को और बिलखुसूस फैसल ईदी साहब को इस पर अप्रिशिएट करना बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन, अब बात है पाकिस्तान की तरफ कि पाकिस्तान में क्या सूरत हाल है। तो पाकिस्तान में फ़िलहाल मैंने पहले भी बताया आपको कि पाकिस्तान में फ़िलहाल सूरत हाल कंट्रोल में है, लेकिन हालात ख़राब होते नज़र आ रहे हैं, हालात बिगड़ते नज़र आ रहे हैं, और हो सकता है खुदा न खास्ता मगर हो सकता है कि 2 माह बाद पाकिस्तान में भी वही सूरत हाल हो जो आज इंडिया का है, पाकिस्तान का भी वही हाल हो जो आज इंडिया का है। तो ज़ाहिर सी बात है अब इन हालात से निपटने के लिए सबसे पहले तो आवाम को संजीदा होना पड़ेगा, और दूसरी बात ये कि हुकूमत को भी कुछ संजीदा स्टेप्स लेने पड़ेंगे। तो अगर मैं पाकिस्तानी आवाम की बात करूँ तो कोरोना की पहली जो वेव थी, पहली लहर थी, उसमें तो हमने बहुत ज़्यादा एहतियात किया था, लेकिन दूसरी वेव में भी हमने एहतियात नहीं किया और अब भी नहीं कर रहे, क्योंकि अगर आप देखें बाज़ारों में, सड़कों में, मार्केटों में, तो आप देख सकेंगे कि अक्सरियती लोग जो है वो सिर्फ मास्क ही नहीं पहन रहे, बाकी एसओपीज़ पर अमल दरामद करना तो दूर की बात है। तो अब जब लोग संजीदा नहीं हो रहे तो हुकूमत को ज़ाहिर सी बात है स्टेप्स लेने पड़ेंगे। हुकूमत ने एक बहुत अच्छा स्टेप लिया है, उसके बारे में भी बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले ये एक अपील या एक गुजारिश आप समझे कि अब हमें जो है वो संजीदा होना पड़ेगा। अब इंडिया से हमें सबक सीखना होगा कि क्योंकि हम वहाँ देख सकते हैं कि वहाँ कैसा सूरत हाल है। तो खुदा न खास्ता कल ये हाल हमारा हो, तो इसलिए हमें संजीदा होना पड़ेगा। पाकिस्तानी हुकूमत ने एक अच्छा स्टेप लिया है, और स्टेप ये है कि हुकूमत पाकिस्तान ने फ़ौज को तलब किया है कि वो आए और रियासती इदारों के साथ ताउन करे कोरोना की एसओपीज़ पर अमल दरामद कराने में, क्योंकि हम खुद तो उस पर अमल दरामद कर नहीं रहे, तो ज़ाहिर सी बात है हुकूमत को करानी पड़ेगी। तो इसलिए फ़ौज को तलब किया है कि वो आए और लॉकडाउन को यकीनी बनाने के में रियासती इदारों और बिलखुसूस पुलिस के साथ या ज़िली इंतज़ामिया के साथ ताउन करे। तो ये एक अपनी सियासी इख्तिलाफ़ात अपनी जगह, लेकिन ये एक मैं समझता हूँ कि एक अच्छा स्टेप इसलिए है, एक अच्छा कदम इसलिए है क्योंकि एक तो अगर आप देखें तो पुलिस के साथ हमारा इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू आर्मी। पुलिस के साथ हमारा इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा होता है, तो हम उनके साथ हर किस्म बात कर सकते हैं। क्योंकि अब मेरे इस बात का ये मतलब हरगिज़ नहीं कि हम आर्मी के साथ बात नहीं कर सकते, या उनके साथ अगर हम बात करेंगे तो वो हमें मारेंगे, और मेरा हरगिज़ ये मतलब नहीं है, लेकिन क्योंकि इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा होता है पुलिस के साथ हमारा, तो इसलिए मैंने ये बात की है। तो चूँकि अब मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना नहीं चाहता, लेकिन मजबूरी है। पुलिस को हम बाज़ औक़ात नोट पकड़ा के अपना काम चला भी सकते हैं, और
میں یہ الزام نہیں لگا رہا پولیس پر، مگر ہم اکثر کرتے ہیں، میں اپنی بات کر رہا ہوں، عوام کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ میں بھی عوام ہوں، تو ہم کبھی کبھار ایسا کرتے ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے، اگر کوئی دکاندار یا کوئی ایک ہوٹل والا پولیس کو رشوت دے کر اپنا کاروبار کھول رہے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے باقی جو دکاندار ہے وہ بھی احتجاجاً اپنی دکانیں کھولیں گے، تو کورونا کی فیس پر عمل درآمد کرنا تو بہت مشکل ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ جو لاک ڈاؤن کا کانسیپٹ ہے وہ بھی بیچ میں سے نکل جائے گا۔ تو ظاہر سی بات ہے، تو فوج چونکہ اب بازاروں میں آئی ہے ریاستی اداروں کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس سچویشن میں پولیس کے ساتھ تعاون کر سکتی ہے، اور یہ ایک بہت بڑا اچھا قدم لیا ہے حکومت پاکستان نے، اور اس پر ان کو اپریشیٹ کرنا پڑے گا۔ حکومت پاکستان فی الحال ایک حماقت بھی کر رہی ہے، بہت سارے کر رہے ہیں، لیکن میں آپ کو ایک کے بارے میں بتاؤں گا، وہ بھی آپ کو میں ویڈیو کے آخر میں بتاؤں گا، لیکن جو اچھے فیصلے کیے ہیں، ذرا پہلے اس پر تو بات کریں، کیونکہ ہم ہر وقت تو حکومت کو کرٹیسائز کر رہے ہیں، حکومت کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، ان پر تنقید کر رہے ہیں، لیکن جب وہ اچھے کام کرتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اس میں ہم سب کی بھلا ہے، تو ظاہر سی بات ہے ان کو اپریشیٹ کرنا بھی پڑے گا، ان کو کریڈٹ دینا بھی پڑے گا۔ تو پہلے اس پر بات کرتے ہیں۔ تو ایک بات اور ہے کہ جو 6 بجے تک لاک ڈاؤن کا کانسیپٹ ہے کہ صبح سے شام 6 بجے تک کاروباری کھلے رہیں گے، اور اس کے بعد جو ہے لاک ڈاؤن ہوگا، اور رات کو مکمل لاک ڈاؤن ہوگا پورے ملک میں۔ تو اس پر کچھ لوگ بلکہ بہت سارے لوگ اپنی رائے رکھتے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے ہر کسی کو حق ہے، لیکن میں ان سے اختلاف کرتا ہوں۔ اور میں نے ابھی ایک پاکستان کے ایک بہت جانے مانے صحافی صاحب، جو کہ فی الحال تو الیکٹرانک میڈیا میں نہیں ہے، لیکن چونکہ سوشل میڈیا کے اوپر وہ کام کرتے ہیں، تو ان کے یوٹیوب چینل پر میں ویڈیو دیکھ رہا تھا، تو وہ بتاتے ہیں کہ یہ کیسا کانسیپٹ ہے کہ 6 بجے تک کاروبار کھولو اور اس کے بعد بند کرو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 6 بجے تک کورونا نہیں ہے، اور 6 بجے تک کے بعد کورونا آتا ہے، یعنی وہ 6 بجے تک ان کی چھٹی ہوتی ہے، اور 6 بجے سے لے کر پھر صبح تک کورونا جو ہے وہ اپنا ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ تو جناب اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر حکومت آپ ذرا سمجھے، کچھ باتیں جو ہوتی ہے وہ ان کو ذرا سمجھنا پڑتا ہے۔ اگر حکومت ہم دیکھیں ہماری عوام کا کیا حال ہے، ہماری اکنامک کنڈیشن کیسی ہے، عوام کی فائنینشیل کنڈیشن کے بارے میں آپ کو تو ظاہر سی بات ہے علم ہے، آپ کو بخوبی واقف۔ تو اگر حکومت جو ہے وہ مکمل لاک ڈاؤن کرے گا، تو عوام کا کیا ہوگا؟ وہ جو ہمارا دیہاڑی دار مزدور ہے، جو ڈیلی روٹین پر کام کر کے اپنے لیے روزی کماتے ہیں، تو ان کا کیا ہوگا؟ آپ ان کے بارے میں ذرا سوچیں۔ اگر آپ کو مکمل لاک ڈاؤن کر کے ان کو گھروں میں قید کریں گے، تو آپ ان کو کورونا سے بچانے کی کوشش تو کر رہے ہیں، اور بہت اچھی طرح کر رہے ہیں، لیکن ان کو شاید آپ بھوک سے مار دیں گے۔ تو اس لیے کچھ باتیں جو میں کہتا ہوں کہ سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے ان کو، تو اس لیے حکومت جو ہے وہ یہ اسٹیپ نہیں لے سکتی، اور فی الحال میں سمجھتا ہوں کہ لینا بھی نہیں چاہیے۔ لیکن جو 6 بجے تک لاک ڈاؤن کا جو ایک یہ کانسیپٹ ہے، تو اس میں اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ عوام بس 6 بجے تک نکلے اور کسی کا کام ہو یا نہ ہو لیکن بازار میں گھومتے پھرے، اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے۔ لیکن جو ظاہر سی بات ہے ضروریات ہوتی ہے ڈیلی روٹین کی، تو ان کو پورا کرنے کے لیے یہ ایک ٹائم دے رہی ہے حکومت، تو ایک ریلیف دے رہا ہے عوام کو اس سچویشن میں۔ تو اس کے باوجود بھی عوام کو ایس او پیز پر عمل کر کے اپنی ضروریات کے لیے گھر سے نکلنا چاہیے۔ اگر کسی کی ضرورت نہیں تو ظاہر سی بات ہے کیوں کوئی اپنے آپ کو بھی اور دوسروں کو بھی خطرے میں ڈال رہی ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ اگر حکومت لاک ڈاؤن نہیں کر رہی تو ظاہر سی بات ہے اب سچویشن جو ہے وہ بگڑتی جا رہی ہے، تو حالات آگے بھی خراب ہوتے جائیں گے، کنٹرول سے نکل جائیں گے۔ آخر میں صرف میں آپ کو ظاہر سی بات ہے ویڈیو میں پہلے میں نے وعدہ کیا تھا، تو اب وعدہ نبھانا پڑے گا۔ حکومت
حماقت کیا کر رہی ہے؟ حکومت یہ حماقت کر رہی ہے فی الحال اس سچویشن میں کہ ظاہر سی بات ہے، میں نے پہلے بھی بتایا کہ خدا نخواستہ میں، لیکن ہو سکتا ہے کہ اب 2 مہینے بعد پاکستان کا بھی وہی صورتحال ہو جو آج انڈیا کا ہے. تو حکومت بار بار جو ہے وہ لوگوں کو خبردار کر رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ عید سے پہلے ہم مکمل لاک ڈاؤن کریں. تو آپ کی آپ نے جتنی بھی شاپنگ کرنی ہے تو آپ اپنی شاپنگ دبا کے کریں اور اپنی ضروریات کو پورا کریں. بعد میں اگر ہم مکمل لاک ڈاؤن کریں گے تو آپ کو بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا اور ہمیں بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا. تو اس لیے آپ اپنے ضروریات کو پورا کریں. تو یہ اب حکومت حماقت کیا کر رہی ہے؟ حماقت یہ ہے کہ آپ آنے والے وقت کے لیے تو عوام کو تیار کر رہے ہیں، لیکن فی الحال آپ ان کو خطرے میں ڈال رہے ہیں. کیونکہ اگر ظاہر سی بات ہے کوئی یہ سنے گا کہ حالات خراب ہو رہے ہیں، لاک ڈاؤن ہو رہی ہے، تو ظاہر سی بات ہے ہر کوئی بازاروں کا رخ کرے گا، بازاروں کی طرف نکلے گا. تو فی الحال ہم جو ہے وہ لاک ڈاؤن کو عملی بنانے میں اور ایس او پیز پر عمل درآمد کرانے میں یا عمل درآمد کرنے میں ناکام ہو جائیں گے. ایک بار پھر اگر آپ چاہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک بھی کریں. تھینک یو.